يا شافي الأمراض اللهم ربنا يا مولانا إنك أنت
السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب آمين إلهي نجنا من كل هم وغم بجاه المصطفى مولى الجميع رب هب لنا في مدينته قرارا إيمان ودفن بالبقي اے پروردگار عالم آمین جمعہ مبارکہ کو قبول فرما آمین اے پروردگار عالم اپنی پاک بارگاہ میں سب قبول فرما محبت کے ساتھ تیرے محبوب کے غلاموں نے با ادب صلاۃ السلام کا جو نذرانے عقیدت و محبت پیش کیا اے پروردگار عالم آقا کی بارگاہ میں سب قبول فرما آمین حضور کی شفاعت نصیب فرما یا اللہ مشائخ اہل سنت کے سائے رحمت کو اہل سنت پہ دراز فرما اہل سنت رحمت اللہ تعالی کے فیضان کو جاری ساری فرما آمین جاری سید تاج اہل سنت صاحبزادہ صاحب تمام علماء مشائخ عوام اہل سنت کی اے پروردگار عالم ان پہ اپنا فضل فرما رحم فرما اے اللہ ان کی برکتیں ہمیں عطا فرما رحمتوں سے نواز پروردگار عالم اہل سنت و جماعت کا بول بالا فرما مساجد اہل سنت کی حفاظت فرما جامع مسجد طیبہ مدینۃ الاسلام اور تمام سنی دینی ادارے مسجدوں کو آباد فرما اور اللہ سب کی دعاؤں کو ان کے حق میں قبول فرما یہ فضل کرتے نہیں لگتا بار نہ ہوں تو سے مایوس امیدوار برحمتک یا رحم الراحمین لا الہ الا انت بہت دن بعد بہت خوشی آپ سے بات کر رہے ہیں